अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सब खैरियत से हों। चैनल पर जो लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और मेरे सब्सक्राइबर्स का हमेशा की तरह बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, दो अहम पॉइंट्स के ऊपर बात करूँगी, आप सब ने मेरा रिएक्शन एंड तक वॉच करना है। उन दो अहम पॉइंट्स से पहले एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पर रखती हूँ, ये भी अहम है लेकिन छोटा सा पॉइंट है कि मुझे जो है यहाँ वहाँ से इन्फो मिली थी कि सैम जो है वो कहीं ना कहीं हम सपोर्टर्स के ख़िलाफ़ या हम रिएक्शनिस्ट यानी कि मैं हो गई मेरे ख़िलाफ़, कुछ और लोगों का भी नाम लिया गया था लेकिन यहाँ मैं उनका नाम नहीं ले रही हूँ। मेरे ख़िलाफ़ जो है सैम रिएक्शन जो है वो गाहे बगाहे कुछ ना कुछ बोलती रही है, लेकिन अब तक मुझे इसका कोई भी पर्सनल इन्फो नहीं मिली है। मतलब एक तरह से पर्सनल इन्फो कह लें, इस कोई प्रूफ कह लें यार, प्रूफ कोई भी नहीं मिला मुझे अभी तक। ना मुझे कोई ऐसी रिकॉर्डिंग मौसूल हुई है, ना कोई ऐसी चीज़ मौसूल हुई है जिसके बिहाफ पे मैं इस बात को तस्लीम करूं। और यहाँ मैं एक बात बता दूं कि सैम के लिए अगर ऐसी चीज़ मुझे कोई नहीं मिली है तो मेरा हक़ नहीं है कि मैं अपने दिल में सैम के लिए कोई भी बुरी चीज़ रखूं या सोचूं। हाँ, थोड़ी सी मैं जज्बाती हो गई थी जब सैम ने बनाया है रिएक्शन मरियम फ़हद के लिए, लेकिन चलें, जैसे मैं मार्जिन दे रही हूँ मरियम को कि मरियम जो है उसने जज्बात में आकर उस दिन और दुख में अचानक से एक फ़ीलिंग ऐसी थी, स्टेट ऑफ माइंड ऐसा था, इमोशनल थी वो, तो उसने इमोशंस में आकर एक वीडियो बनाया जिसमें उसने कोई गलत बात वहाँ पर मरियम ने भी नहीं की। मरियम ने वाज़ह तौर पर ये कह दिया, चलो मरियम ने जो कहा वो मैं आगे बताती हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं एक बात करती हूँ कि जैसे मैंने मार्जिन दिया मरियम को कि उसने जज्बात में आकर वीडियो बनाई है, इसी तरह मैं मार्जिन देती हूँ सैम को भी कि उसने जज्बात में आकर मरियम फ़हद के लिए आगे से रिएक्शन बना दिया है। खैर कोई बात नहीं है, बहनें हैं, आपस में ऐसी चीज़ें होती रहती हैं। सैम से रिलेटेड मेरे दिल में कोई भी चीज़ नहीं है और मैं नहीं चाहूँगी कि हम सपोर्टर्स के बीच में, सपोर्टर ना भी कह लें यार, हम सारे मिलकर एक ही पैनल पे काम, मैं सपोर्टर्स लिए क्योंकि मैं ख़ुद को सपोर्टर नहीं कहती, मैं भी नहीं कहती ना, कुछ बहनें और भी हैं जो नहीं कहती, क्योंकि हमें सिचुएशन का पता है यार, हमें सारी चीज़ों का पता है कि फिर इस सब कुछ में हमारी ही सपोर्ट की आड़ लेकर फिर सितारा को प्रेशराइज़ किया जाता है, इसलिए मैं नहीं कहती ख़ुद को। लेकिन हम हाँ चलो एक ही जो है वो कॉज़ के लिए काम कर रहे हैं कि कॉज़ के ऊपर बात करते हैं, उस लिहाज से मुझे नहीं अच्छा लगा कि भाई सैम जो है उसको मैं पलट कर जवाब दूं। ठीक है, मैं उसको भी मार्जिन देती हूं कि वो भी इमोशनल हो गई एकदम, उसको मरियम की बातें नहीं समझ आई होंगी जब तक मरियम ने आकर ख़ुद डिटेल नहीं दी, मरियम ने आकर ख़ुद नहीं बताया कि आखिर वो चाह क्या रही थी। जैसे कि अवाम ने एकदम शोर डाला है, कॉमेंट्स इस तरह के किए, तो हो सकता है सैम ने भी ऐसी चीज़ें सोची हों, इसलिए मैं जो है यहाँ पर जो है अपना दिल साफ़ करती हूँ सैम से। जैसे मरियम के लिए था कि वो जज्बात में थी, इसी तरह सैम के लिए भी कहती हूँ कि वो जज्बात में हुई होगी तो हिसाब बराबर, बात ख़त्म। और मैं यही उम्मीद करूँगी कि सैम भी इस चीज़ का ख्याल रखें कि आइंदा हमारे बीच में जो है, खैर मेरे साथ तो नहीं हुई लेकिन फिर भी अगर मरियम के लिए भी हुई है, किसी के लिए भी हुई, तो जज्बाती ना हो, बस चीज़ों को देखभाल कर चलें। उनका अपना चैनल है, अपना पैनल है, देखभाल कर बस चलें इन चीज़ों को लेकर। और मेरा दिल सैम की तरफ से साफ़ है, जैसे मैं अपनी प्यारी बहनों को कहती हूँ कि मरियम की तरफ से भी दिल साफ़ कर लो। जी जनाब, मरियम ने आकर अपनी क्लियरिफिकेशन दी है, उसने क्लियरिटी दी है, उसने कहा है कि ये सारी चीज़ें जो भी हैं ये मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट की जा रही है, क्योंकि वाकई मरियम फ़हद ने सिर्फ़ और सिर्फ वहाँ पर एक्सक्यूज़ किस चीज़ के लिए किया था उसको उसने वाज़े किया, जो कि मैं भी इतने दिन से कह रही थी। आकर उसने सेम तकरीबन वैसी ही बात बोली जो मेरी थॉट्स थी कि भाई वो बंदी कहती है कि मैंने इस बात के लिए एक्सक्यूज़ किया सलमा से कि भाई अगर मेरी कोई बात, कोई वर्ड उसको बुरा लगा हो, कोई चीज़ हार्श लगी हो, क्योंकि वाकई हार्श तो हम थे ना यार। ठीक है, हमने गालियाँ नहीं दी हैं, हमने जुल्म ज़्यादती नहीं की है, लेकिन हार्श हम हुए हैं कहीं ना कहीं। तो वही बात है कि मार्जिन देते हैं हम मरियम को, क्योंकि मरियम जो थी वो जज्बात में थी, दुखी थी, तो ज़ाहिर है यार बनता है इंसान। और मरियम ने वाज़ह तौर पर आकर ये कहा है कि मेरी माफ़ी सितारा यासीन के टॉपिक से रिलेटेड नहीं थी, सितारा वाले मामले से रिलेटेड नहीं थी। इस बात को खामखा में सितारा वाले मामले के साथ जोड़ा जा रहा है और वाकई मरियम के कोई अल्फाज ऐसे नहीं थे जिसमें मरियम ने ये कहा हो कि भाई मैं सितारा के बिहाफ पर तुमसे लड़ती रही, उसके लिए मैं तुमसे सॉरी करती हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं था। ठीक, यहाँ पे बहुत से लोग अभी भी आके मरियम को क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं और मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट कर रहे हैं, और पता नहीं क्या क्या बोले जा रहे हैं कि मरियम इतने अरसे से यूँ थी, मरियम वैसे थी, मरियम की आंखों में सितारा के लिए ऐसे है, मरियम के चेहरे पे सितारा के लिए वैसे। ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर ऐसा कुछ होता तो सबसे पहले सितारा को ही पता चला होता, सितारा ने ही महसूस किया होता। और सितारा ने जब आकर अपनी वीडियो के अंदर मरियम का नाम लिया है, मरियम के फादर इन लॉ के लिए कंडोलेंस की है, मरियम से रिलेटेड बात की है, ख़ुद को क्लियर किया है, यानी कि दोनों के
بیچ میں ایسا رشتہ ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو ویلیو دے رہی ہیں، تو میرے خیال سے ہمیں ان کے بیچ میں مس انڈرسٹینڈنگس کریٹ نہیں کرنی چاہیے۔ خیر دوستو، اب آتے ہیں ہم اپنے سب سے اہم پوائنٹ کے اوپر۔ جی جناب، ہیٹرز ستارہ کے ہیٹرز یعنی کہ بڑی باجی کے سپورٹرز۔ بڑی باجی کے سپورٹرز نے تو حیران کر دیا، ایسا ری ایکشن آ گیا کہ میں تو کہتی ہوں کہ میرے تو وہم و گمان میں بھی نہیں تھی یہ باتیں ساری جو انہوں نے آج کہہ دیں۔ جی بالکل، سب سے پہلے تو میں یہ بات کہوں گی کہ وہ کہتی ہیں کہ ہماری طرف کی بہنیں ماشاءاللہ بہت سمجھدار ہیں، بہت میچور ہیں، دماغ استعمال کرتی ہیں، کیا تیز دماغ پایا، ٹھیک ہے، یہ ان کی سٹیٹمنٹ ہے۔ اس کے بعد وہ کہتی کیا ہیں، وہ کہتی ہیں کہ ساجد بھائی نے آ کر جو اپنے رشتہ داروں کی سائیڈ لی ہے، میں نے یہاں کر یہ نہیں کہا کہ انہوں نے صحیح کیا ہے، ٹھیک ہے، میں صرف اس لیے کہہ رہی ہوں کہ ستارہ کو پریشرائز نہ کیا جا رہا ہو تو چلو ہم اس بات کو ڈائجسٹ کر لیتے ہیں۔ میرا اس چیز سے کوئی لینا دینا نہیں ہے کہ ان کے گھر کی طرف سے کون سی چیز آ رہی، کون سی نہیں آ رہی، کون سی صحیح ہے، کون سی غلط ہے، اس کے اوپر فی الحال میں نے اپنا کوئی خاص پوائنٹ آف ویو نہیں رکھا، کیونکہ کیوں نہیں رکھا چلو پھر کبھی بتاؤں گی۔ اچھا، تو میں بات کر رہی تھی کہ یہ محترمہ کہتی ہیں، ہیٹر صاحبہ ایک کہتی ہیں کہ ساجد نے آ کر یہاں پر بتا دیا کہ خونی رشتے ہوتے ہیں، آ کر اپنے رشتہ داروں کی سائیڈ لی اور اپنے سپورٹرز کو ذلیل کیا، یوں کیا وہ کیا، اپنے سپورٹرز یہ، اپنے سپورٹرز وہ۔ دیکھو کوئی بات نہیں ہے، ستارہ کی سپورٹ میں اگر اتنا کچھ کیا ہے سپورٹرز نے تو پھر تھوڑا سا اور سہ لیا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ سیم نے صاف آ کر کہا ہے کہ میں ساجد کی سپورٹر تو تھی ہی نہیں، اور دوسری چیز اس نے یہ بھی کہا ہے کہ مجھے کسی نے اون نہیں کیا تھا، تو ڈس اون کرنا کیسا، میں اپنے بہاف پہ کام کر رہی تھی اور کرتی رہوں گی، ٹھیک۔ یہاں پر بات کر لیتے ہیں اس بندی کے کہنے کے مطابق، یہ کہتی ہے کہ ساجد جو ہے اس نے رشتہ داروں کو ویلیو دی، اس کا مطلب کیا ہے، اس کا مطلب وہ کہتی ہے کہ ہم بہت سمجھدار ہیں، اور میں پہلے سے پتہ تھا کہ یہ سب ایک ہیں۔ اس بندی کا کہنا یہ تھا کہ ہم بہت سمجھدار ہیں، ستارہ کی جو ہیٹرز ہیں، بڑی باجی کے جو سپورٹرز ہیں، ہم بہت سمجھدار ہیں، ہمیں شروع سے پتہ ہے کہ یہ تمام، کہتی کیا ہے کہ تمام کنٹروورسیز جو آج تک آئی ہیں وہ ستارہ کی فیملی کی اپنی کریٹ کردہ ہوتی ہیں، ان کی کوئی ریئلٹی نہیں ہوتی، وہ ایک پلاننگ ہوتی ہے، ایک پلاننگ کے تحت ان کے گھر سے ہر چیز نکلتی ہے۔ یہ ایک دوسرے کو بولتے ہیں کہ اب یہ چیز کر لو، میرے خلاف وہ چیز لے آنا، پھر میں یوں کروں گی، اور یوں کر کے یہ کنٹروورسی کریٹ کرتے ہیں، اور ہم لوگ جو ہے سپورٹر لوگ جو ہیں وہ آ کر یہاں پر بول بول کے تھک جاتے ہیں اور اپنا بیڑا غرق کر لیتے ہیں، یہ کہنا تھا ان کا۔ تو مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آئی کہ جو اتنی سمجھدار ہیں، جو اتنی میچور ہیں، جن کا دماغ بہت اچھا چلتا ہے، ٹھیک ہے، چلو بقول ان کے نا، ہاں بقول ان کے کہ ہیٹرز کا دماغ بہت اچھا چلتا ہے، تو محترمہ آپ وہی لوگ نہیں ہیں جو بڑی باجی کو یہاں پر رو رو کے سپورٹ کر رہی تھی۔ ابھی 4 دن نہیں گزرے کہ آپ میں سے کتنی بہنوں نے، ابھی کافی ساری بہنوں کی ملی جلی باتیں جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، 4 دن نہیں گزرے، ان کافی ساری بہنوں نے آ کر کہا تھا کہ ہم راتوں کو روتے رہے ہیں، ہم 2-2 4-4 راتیں سوئے نہیں ہیں، جب ہم نے بڑی باجی کا رونا دیکھا، جب ہم نے بڑی باجی کا دکھ دیکھا، جب ہمیں پتہ چلا کہ بڑی باجی کا ہسبینڈ 30% کسی کے ساتھ انوالو ہے، تو ہماری تو راتوں کی نیندیں اڑ گئی، ہم تو روٹیاں تنور سے پکی ہوئی منگواتی رہیں بھائی، ہم نے تو گھر میں کھانا بنانا چھوڑ دیا، ہم نے تو دھرنے ڈال دیے، ہم نے تو بیڑے غرق کر دی، اپنے گھروں میں اپنی بہنوں کا آنا بند کر دیا، اور اپنے ہسبینڈز کو سرکشا کوچ پہنا کر باہر نکالنا شروع کیا۔ پہلے تو 4-5 دن انہوں نے اپنے گھر کے مین گیٹس میں دھرنا دے دیا تھا کہ ہسبینڈز باہر جائیں گے ہی نہیں، اور باہر سے کوئی گھر میں آئے گا ہی نہیں، بالکل یہ اتنی چوکنی ہو گئی تھی، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ہم سے زیادہ میچور ہیں بھائی، ہم سے زیادہ سمجھا کریں اس چیز کو۔ یہ 4 دن پہلے کی کہانی ہے بھائی، 4 دن پہلے تک یہ خواتین یہ کہتی تھیں کہ صدمہ باجی جو ہے، ہم اس کے دکھ میں دکھی ہوئے، اس کے سکھ میں سکھی ہوئے، اس کے لیے روئے، اس کے لیے دھوئے، اس کے لیے پتہ نہیں ہم نے چندے کیے، پتہ نہیں دعائیں کی، اور مسلے نہیں بچھائے، ہاں لائیویں کی، گندی گندی لائیویں جس میں پتہ نہیں فنگر یہ تو فنگر وہ، ٹھیک ہے، بڑا کچھ کیا ان لوگوں نے، بڑا کچھ کیا، اور خوب ڈالر کمائے، پوری رات انہوں نے جو ہے وہ رونے دھونے ڈالے بقول ان کے لائیوز کی، بھائی رونے دھونے لائیوز کی پوری رات، اور روٹیاں بنی ہوئی اس لیے منگائی، ان کو پتہ تھا کہ اب ہماری ویڈیوز جو ہیں وہ کیا کہتے ہیں 100K کو چھو جائے گی، 80K کو چھو جائے گی، تو روٹیاں کیا جناب، آپ ڈبل روٹیاں بھی منگوائیں کچھ نہیں جاتا۔ جی یہ وہ ہیں جو بہت میچور تھیں، بہت عقل مند تھیں، اور یہ کہتی ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ ستارہ کے خاندان سے نکلنے والی ہر کنٹروورسیز کی اپنی کریٹڈ ہوتی ہے۔ تو محترمہ آپ کس چکر میں لوگوں کو بیوقوف بنا رہے تھے؟ آپ نے پھر ستارہ کی بہن کا ساتھ تب کیوں دیا تھا؟
آپ نے اگر لوگوں کو یہ کیوں نہیں کہا تھا کہ یہ سب بکواس ہے، جھوٹ ہے، ڈھکوسلا ہے، یہ ایک کنٹروورسی ہے جو ان دونوں نے کریٹ کی؟ کیوں آپ پھر اس کی بہن کی سازش کے ساتھی بنے تھے بقول آپ کے کہ وہ سب کچھ بھی ایک خاندانی کنٹروورسی، کریٹڈ کنٹروورسی تھی، پلانٹڈ چیزیں تھیں؟ تو پھر آپ کس خوشی میں لوگوں کو پوری رات جگا کر ان کے ایموشنز کو اجاگر کرتی تھی کہ ہائے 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 آؤ بین کریں، یہاں پر آؤ، یہاں پر پرسے دیں اس بڑی باجی کو؟ اب بھی تک یہ خواتین بولتی ہیں کہ وہ سچی تھی، اس کے آنسو یہ تھے، اس کا وہ تھا، ساتھ میں آ کر یہ لوگوں کو اپنے ہی لوگوں کو اتنا چونا لگاتے ہو تم لوگ۔ صبح میں تم کہتے ہو کہ بھائی یہ سارا خاندان ایک ہے، تمام کنٹروورسیز ان کی کریٹڈ ہیں، اور شام میں تم لوگ کہتے ہو کہ ہم تو کسی کے نہ سپورٹر ہیں نہ ہیٹر ہیں، اور رات میں تم کہتے ہو کہ بڑی باجی سچی ہے۔ بس کر دو یار، بس کر دو، کتنا گھماؤ گے اس عوام کو؟ لیکن خدا کی قسم میں صرف یہ کہوں گی، چے ہیں جو تمہارے ساتھ لگے ہوئے، میچور والا چے چلو لگا لو تم، ٹھیک ہے، بس چے ہیں یہ سمجھ لو، بھلے سے تم خوش ہو جاؤ۔ میچور تمہیں یہ تو پتہ ہے کہ میم آتا ہے پہلے، لیکن نہیں، تمہیں سمجھ نہیں آئے گی۔ حد ہے بھائی، حد ہے، حد ہے۔ ان کو سننے والے ان سے سوال بھی نہیں کرتے کہ محترمہ، ایک طرف سے آپ ہمیں کہتی ہیں کہ ہم بہت عقل مند ہیں، دوسری طرف سے آپ ہمیں کہتی ہیں کہ بڑی باجی بہت دکھی ہے، جو سارا کچھ ہوا تھا بڑی باجی کے ساتھ وہ ناقابل تلافی ہے، ساتھ میں ہی آپ کہتی ہیں کہ بھائی یہ تمام کنٹروورسیز ان کے گھر سے نکلتی ہیں، اور یہاں تک بھی کہہ دیتی ہیں، ارے اور بھی سنو، یہ بھی کہہ دیتی ہیں کہ ستارہ اپنے ہی رشتہ داروں پر پھر کیس کیوں نہیں کرتی؟ ستارہ اگر یہ سب کچھ میں سچی ہیں تو اپنے رشتہ داروں پر کیس کیوں نہیں کرتی؟ ستارہ جو ہے وہ اپنی بہن پر کیس کیوں نہیں کرتی؟ اپنے بہنوئی پر کیس کیوں نہیں کرتی؟ اپنے سوتیلے بہن بھائیوں پر کیس کیوں نہیں کرتی؟ اپنے ہیٹرز پہ کیوں کرتی ہے؟ اپنے ہیٹرز پہ کیوں کرتی ہے کیس؟ اپنے رشتوں پہ کیوں نہیں کرتی کیس؟ اس سوال کو رکھنے کے لیے ساتھ میں یہ کہہ دیتی ہیں کہ یہ کنٹروورسی ان کے گھر کی لائی ہوئی ہے، کیونکہ یہ سچ ہے ہی نہیں۔ اگر یہ سچ ہوتا تو یہ اپنی بہن پر کیس کرتی، وہی بہن جس کو 1 سال انہوں نے گھسیٹا، نوچا، خوب کمایا، تبھی تو اس نے پھر جوتے کی نوک پہ رکھ دیا، تبھی تو اس نے آ کر ان کو جوتے کی نوک پر رکھ دیا۔ ریئلٹی یہ تھی، سچائی یہ تھی، اصلیت یہ تھی۔ سمجھ میں آئی آپ لوگوں کو؟ کیونکہ سٹارٹ میں تو بڑی جذباتی ہوئی تھی، شاید وہ کسی کو سن ہی نہیں رہی تھی ہم سپورٹرز میں سے، لیکن کچھ ٹائم بعد جب اس نے اٹھا کر ہمارے ریئیکشن سنے ہوں گے، جیسے کہ میں نے کچھ ٹائم پہلے بھی یہ ریئیکشنز دیے ہیں کہ بندی یہ تیرا کوئی سپورٹر نہیں ہے، صرف اور صرف ستارہ کے ہیٹر ہیں، تیرا کندھا یوز کر رہے ہیں، تو خوش مت ہو۔ پھر اس نے آ کر یہاں کہنا شروع کر دیا کہ میری کوئی بھی نیوز ہوگی، کچھ بھی اچھا برا ہوگا وہ میرے چینل سے ہوگا ورنہ نہیں ہوگا۔ یہاں تک اب کہا جا رہا ہے کہ اس کے جو تھمبنیلز ہیں وہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اس نے اپنی بہن سے معافی مانگ لی ہے، اس کی زندگی میں اب خوشیاں آ رہی ہیں۔ وہ ساری خوشیاں کیا ہیں کہ ان کی دوستیاں ہو گئی ہیں، تو لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ یہ اب آئیں گے اور اس ساری بات کو ایسے گول گول گھمائیں گے، اور تو اور کامنٹس ہماری بہنوں کے بھی ہیں، ہیٹر سپورٹر سب کے کامنٹس ہیں، نام مجھے یاد نہیں۔ لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ اب کچھ ہی دن میں، اچھا آ کر یہ کیا کہتی ہیں، میں آپ کو ایک مزے کی بات ہوں، میرے پاس یہ کامنٹ پڑا ہوا ہے آئی تھنک کوئی 4 دن سے، 3-4 دن پہلے کا، میرے پاس اسکرین شاٹ بھی پڑا ہوا ہے۔ یہ خواتین اگر آج کہتی ہیں ہم سے لکھ کر لے لو اب آگے یہ ہونے والا ہے، حالانکہ وہ کامنٹ میں لوگ آ کر کے جاتے ہیں، یار آڈینس بہت ذہین ہے، آڈینس بہت سمجھدار ہے، ٹھیک ہے، ان کے کامنٹس کو ہی آگے لے کر یہ لوگ کہتی ہیں کہ یہ میری پریڈکشن ہے اب یہ ہونے والی ہے، پھر کہتی ہیں ہم نے کہا تھا نا، ہم نے کہا تھا نا۔ اچھا کیسے اپنی وائسز بناتی ہیں، مزے کی بات یہ دیکھو کہ اسکرین پہ آنے کے لیے یا بیک سٹیج ریکارڈنگ کے لیے وائسز کریٹ کی جاتی ہیں باقاعدہ۔ اچھا آپ کہہ رہی ہیں، ہو واہ بھائی واہ، چلو خیر کوئی بات نہیں، ہمارا کیا لینا دینا ہے سب کچھ سے، ہم کون سا انٹرٹینمنٹ کے لیے سنتے ہیں ان کو۔ خیر تو میں بات کر رہی تھی کہ سب کچھ جب باجی کو پتہ چلا ہے تو باجی نے آ کر ان کو ڈسون کیا ہے۔ اور خیر ہاں میں بات کر رہی تھی کامنٹ سے ریلیٹڈ، تو کامنٹ میں یہ تھا کہ اب کچھ دن میں ہمیں پتہ چلے گا جناب کہ بڑی باجی جو ہیں وہ اپنے بچوں سمیت آ رہی ہیں، اور امی کی پرزور فرمائش ہے، یا امی بیمار ہیں، یا ایسا ہے یا ویسا، اس ٹائپ کا کچھ کامنٹ تھا۔ اسی چیز کو مطلب لوگ تو اب ظاہر ہے وہ یہی دیکھ رہے ہیں کہ جب روبینہ اور ڈی ڈی کو انٹری ملی ہے، ٹھیک ہے، بلکہ بھلے بیہائنڈ دا کیمرہ ملی ہو، لیکن انٹری اب جو ہے وہ باجی کو بھی ملے گی، بڑی باجی کو۔ تو ان کا آگے کہنا یہ ہے کہ اب یہ سب ایک ہو جائیں گے۔ تو پھر آپ یہ بتائیے نا، آپ تو بڑی سمجھدار ہیں، آپ کی پارٹی کے لوگ تو بہت عقل مند ہیں، تو پھر کیسے لگایا بڑی باجی نے آپ کو چونا؟ یہ بتائیے گا ضرور کہ چونا کیسے لگا، اور اتنا زیادہ چونا، ہائے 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 ہائے، چونے کے
ड्रम भी थोड़े होंगे यार, कंटेनर्स, हाँ चूने के कंटेनर्स में डुबो के मारा आपको बड़ी बात। अकल का फुकदान हमारी तरफ है ना, आपकी तरफ तो नहीं है, आप तो बड़े ज़हीन हो, आप तो बड़े ज़हीन हो। पूरा 1 साल ये लोगों को बेवकूफ़ बनाती नहीं, ये ख़ुद ज़हीन है दोस्तों, इनको ख़ुद भी इस चीज़ के ऊपर शक था कि पता नहीं बड़ी बाजी सच्ची है या झूठी, लेकिन इनको ये पता था कि डॉलर्स आ रहे हैं तो पीछे क्यों हटें। तनूर से रोटियां मंगाएंगे, सारी रात जागेंगे, हुल्लड़बाजियाँ करेंगे और शौहरों को कहेंगे अरे चुप करो 40K पे चली गई मेरी लाइफ, अरे चुप करो 80K पे चली गई मेरी लाइफ, पैसा ही पैसा, पैसा ही पैसा, घूमेंगे फिरेंगे ऐश करेंगे और क्या। ये था जनाब बड़ी बाजी से मोहब्बत। टुस निकल गई, हवा निकल गई आपकी मोहब्बत के गुबारों में से। और ये कहा जाता है कि सितारा यासीन के सपोर्टर्स जो हैं वो इंतहाई बेवकूफ़, इंतहाई जो है वो ना समझ नादान, जी बिल्कुल, जिन लोगों ने पहले दिन ही ये बात कर दी थी, जिनमें कि मैं, मरियम फ़हद, नौशीन मुल्तानी और 2 हमारी और बहनें जो अब चैनल पे काम नहीं कर रही हैं, 2-3 बहनें हमारी, एक जो है वो हाजिर गैर हाजिर रहती हैं और 2 जो है फ़िलहाल बिल्कुल अपने चैनल्स पे नहीं आ रही हैं। तो हम सब का कहना ये था कि ये एक ख़ानदान है, एक खून है, ये कल फिर एक हो जाएगा। ये सिर्फ हमारा कहना था, ठीक है, ना ये हेटर्स का कहना था, ना ये किसी और का कहना था। तब ये सिर्फ हमारा कहना था कि भाई लिमिट में रह जाओ, एक जो है हद मुकर्रर कर लो। ये फिर बहनें हैं, ये एक माँ की जाई हैं, ये सगी बहनें हैं, या ये सगा जो है माँ इनकी सगी है, खूनी रिश्ते हैं, इनके बीच में कोई भी जुदाई नहीं आएगी। वक्त के साथ साथ सारे ज़ख़म मुंदमिल हो जाते हैं। लेकिन ये कहती हैं कि नहीं जी नहीं, समझदार ये थी, इन्हें 1 साल बाद पता चला है कि खूनी रिश्तों की वैल्यू है, बाकी किसी चीज़ की वैल्यू नहीं है। इन्हें 1 साल बाद पता चला है कि ये तमाम चीज़ें जो बड़ी बाजी इनके साथ कर रही थी वो सच नहीं थी। बड़ी देर से पता चला, भाई देर लगी आने में तुमको, शुक्र है फिर भी आई तो है। अकल नहीं भाई, आप तो बहुत आकिल, बालिग, मैच्योर सीनियर सिटीजन्स हैं, आपको तो ज़्यादा पता है, हमें तो कुछ पता ही नहीं। हमने तो 1 साल पहले ऐਵੇਂ छोड़ियाँ मारी थी कि कल को ये खूनी रिश्ते फिर एक होंगे, लेकिन नहीं जनाब। शायद उस वक्त डॉलर्स की बारिश हो रही थी, सुना इन्होंने था नहीं, तो इन्हें पता नहीं है कि आखिर हमारी स्टेटमेंट्स क्या थी उस वक्त, हमारे ख़यालात क्या थे, और हम इस तमाम फैमिली के बारे में कौन सी चीज़ लोगों को बता रहे थे कि यार छोड़ो, मत पड़ो इस सारे कुछ में, लिमिट में रहकर बात करो, देखना कल को सब एक होंगे, सब ठीक हो जाएगा, सब बेहतर हो जाएगा। तो बड़ी बाजी को भी समझा रहे थे, बड़ी बाजी घर में रखो, ठीक है। लेकिन हेटर्स का कहना ये है कि वो घर में इसलिए नहीं रखा गया क्योंकि वो एक कंट्रोवर्सी थी, वो लाई ही इसीलिए गई थी ताकि वायरल किया जाए टॉपिक्स को, कंटेंट्स को, और पैसा कमाया जाए। ये हमारी बहुत ही अक्लमंद बहनों को बहुत देर से पता चला है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा अक्लमंद हैं और इतनी तेज़ अक्लमंद हैं कि वो समझ से आगे भागती हैं, समझ को कहीं पीछे छोड़ देती हैं, लेकिन वो अपनी ट्रेन के डब्बे में चढ़ के आगे चली जाती हैं और फिर उन्हें 1 साल बाद पलट कर वापस आना पड़ता है और फिर उन्हें समझ भी मिलती है और उन्हें पता चलता है कि ओहो हो साढ़े नाल ते हाथ हो गया। जी हाथ किसी के साथ नहीं हुआ, हेटर्स ने सिर्फ और सिर्फ अपनी ऑडियंस के साथ हाथ किया है और हमेशा से करते आए हैं और आगे भी करते रहेंगे। खैर दोस्तों, लाइक कीजिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। जाने से पहले हमेशा की तरह दुआ, अल्लाह ताला हमें आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए और शैतान से मर्दों औरतों से रखे। हमें, हमारे चैनल, हमारे पैनल, हमारी फैमिली, हमारी कंट्री को महफूज आमीन सुम आमीन। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।